آپ نے ملک اور بیرون ملک تحقیق اور تعلیم کے شعبوں میں کام کیا اور آج کل مشہور بین الاقوامی عجائب گھروں میں اسلامی ذخیرے سے متعلق کام کر رہے ہیں۔ آپ نے اسلامک آرٹ میوزیم برلن اور یونیورسٹی آف ونکنسن میڈیسن سے پوسٹ ڈاکٹوریٹ فیلوشپ کی۔ آثار قدیمہ کے تحفظ سے متعلق آپ کے مضبوط منصوبے متاثر کن ہیں اور شعبے میں رہنمائی کا درجہ رکھتے ہیں۔ ان منصوبوں میں مکھی ہاؤس، رومی اور پیر آکو قبرستان اور گوجو وغیرہ کے تاریخی باقیات شامل ہیں۔ قبائلی جنازے کی رسومات پر آپ کے شاندار کام میں اسٹڈی آف اسٹون کارو گریوز اور چوکنڈی اور قبائلی قبریں شامل ہیں۔ سرامکس پر آپ کا کام، سکھر کے دیواری نقش نگار کا مطالعہ، تعمیراتی سرامکس پر اپنی نوعیت کا واحد کام ہے۔ پاکستان سول سروس سے منسلک ہونے کی وجہ سے آپ کو کلچر سے متعلق اداروں، محکموں اور فنڈز کے قیام کا موقع حاصل ہوا۔ آپ موہنجو دڑو کی تکنیکی مشاورتی کمیٹی کے سربراہ ہیں اور کئی اہم حیثیتوں میں کام کر چکے ہیں۔ آپ نے اپنی زندگی پاکستان کے تہذیبی ورثے کے تحفظ کے لیے وقف کر دی ہے۔ فن، آرکیولوجی اور کلچر کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب کلیم اللہ لاشاری کو ستارہ امتیاز کا اعزاز عطا کیا۔